अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो मोस्ट डिमांडिंग एपिसोड ऑफ थ्री, जो बहुत ही प्यारे आपके लाडले कपल्स हैं, उनकी स्पेशल एपिसोड आ चुकी है। बहुत ही प्यारी आज की एपिसोड है। दिल की धड़कनें संभाल लीजिए। बहुत ही क्यूट है, बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही रोमांटिक है। तो जल्दी से मैं आपको लेकर चलती हूँ आज के एपिसोड की तरफ। एपिसोड है हमारी 49, नावल हल्फे जाम बाय असमरवा मिर्जा। देर किस बात की, लेट्स स्टार्ट। नहीं, तुम बहुत बहादुर हो। इससे अंदाजा लगाओ अपनी बहादुरी का कि कमजोर लोगों के शान आंसुओं से गीले होने का मुकद्दर नहीं रखते मनाइम। हल्की सी मुस्कुराहट इस रश्क पर मनाइम के होंठों पर आई। फिर इस शख्स के कांपते हाथों का जान फरसा मंजर शऊर में टिमटिमाने की देर थी कि मासूम हो गई। इन मजबूत शानों की कमजोरी महबूब आंखों के बहते आंसू भी तो बन सकते हैं। क्या हुआ है आपको बताएं। आंसू देने वाले जब एकदम आंसू बहाने लगे तो जान लो इनके दिल पर बड़ी बेरहम कयामत टूटी है। उसके सीने लगी उसकी बाजुओं में कैद होकर बस उसके दिल को पुरसुकून करने के साथ उसके बहते आंसुओं की वजह जानना चाहती थी। बेरहम कयामत, खूब कहा तुमने। वो रूबरू हुआ, वो दम साधे उसकी हिज़्नो मलाल का दिलगीर मौसम बनी आंखों में तकने लगी, जैसे दिक्कत से वहां सुकून की मोहूम झलक तलाश रही हो। बता देना, वो सिसकी जैसी सरगोशी कर गई। कुछ नहीं हुआ। सोचा मुझे सारा देख चुकी हो, रोते हुए भी देख लो। फिर खूब मजे किए तुमने आज मेरे बगैर। वो उसके चेहरे के मुस्कुराते दर्द में डूबे रंग देखती अपना हाथ महवीर की रुखसार से जोड़ गई। फिर जरा ऊपर को चेहरा करते महवीर की नम गाल जोर से चूम ली। वो उसके प्यार भरे लम्स पर दिल से जी उठा था। इस लड़की के लम्स रियाकारी और दुनियावी गर्ज से पाक थे। वो सुकून अफजाई की अहलियत रखते थे, आराम बढ़ाने में मावन और मददगार थे। कहाँ कोई महवीर, पहले तो सब ठीक था, फिर अचानक मेरा दिल बंद होने लगा। ऐसा लगा मेरा दिल कोई काट रहा है। तब से कॉल्स करे जा रही हूँ आपको। ऐसी हालत थी आपकी तो मेरी कॉल उठा लेते, मैं सब छोड़ कर आ जाती। इसलिए चली गई कि आपको थोड़ी स्पेस दूं, लेकिन मेरा स्पेस देना आपकी आंखें नम कर देगा, ये नहीं सोचा था। मैं फिर मैं जैसी भी हूँ आपकी हूँ। तो क्यों रोए हैं? मेरे दिल पर हाथ रखे, ये कांप रहा है अभी भी, जैसे अभी आपके हाथ कांप रहे थे। कुछ ज्यादा तकलीफ दे है क्या? मुझे नहीं बताएंगे? वो उसकी कंडीशन भुला नहीं पा रही थी, भले अब वो बेहतर हो गया हो। उसका हाथ अपने सीने पर रखकर दोनों हाथों के नीचे दबाते उसे अपनी थरथराहट भरी धड़कन भी महसूस करवाई, जो सीने में दबकी लग रही थी। तुम्हें बता दिया तो तुम भी मुझसे छिन जाओगी फिर। मेरे पास क्या ही सबब बचेगा सांस लेने का। वो उसके एक हाथ को पकड़कर मोहब्बत से वो सपीत पड़ती हथेली चूम गया। हथेली चूमते फिर अपने दिल से लगा ली, ऊपर अपना हाथ रखकर दबा लिया, जैसे कोई सारी मोहब्बत लौटा देता हो, अपने पास कुछ भी ना रखता हो। कुछ भी नहीं, बस मेरी जिंदगी आसान नहीं थी तो वो याद आ गई थी। तुम परेशान मत हो, स्ट्रेस तुम्हारे लिए ठीक नहीं। वो उसके सीने पर दबे हाथ तले उसकी धड़कन कुछ बेहतर महसूस कर सकती थी। महवीर ठीक नहीं था, पर वो बार बार पूछ कर उसे इरिटेट भी नहीं करना चाहती थी। डॉक्टर ने कहा मैं जल्द बेहतर हो जाऊंगी। मुझे मेरी याददाश्त ताने ना आने की अब कोई परवाह नहीं। मैं अपने वादे पर कायम हूँ। मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगी। मेरे होते हुए आप अकेले नहीं हैं। जो गुजर गया वो बुरा था तो भूल जाएं। मैं भी तो आपके सिवा सब भूल गई। आप भी हिम्मत करें। मैं नहीं छोड़ूंगी, साया बनी रहूंगी। मैं आपको मरकर भी नहीं छोड़ सकती। मैं आपके साथ बूढ़ी होना चाहूंगी और एक ही साथ मरना चाहूंगी। ठीक है ना? मेरी वजह से कोई परेशानी नहीं लेनी। वो उसके चेहरे को हाथों में भरती इस थमी सांसों वाले के पास वॉकी ऑक्सीजन जैसी थी। अभी महवीर वैसे भी कुछ बुरा सोचने की हिम्मत नहीं रखता था। उसका दिल इस लड़की के कहे हर लफ्ज पर ईमान लाना चाहता था। मनाइम, उसे दर्द में डूबकर पुकारा तो वो उसके होंठों पर अपनी मुलायम सी मोहब्बत का कुफल लगाती बाहें उसकी गर्दन में परो गई, पर बेचैनी से बहुत जल्दी उसकी और अपनी मिलती सांसों का संगम तोड़कर दूर हुई। वो भी मुस्तरब हुआ। खाना नहीं खाया ना? पेट बोल रहा है आपका, ना पानी पिया है। आपके होंठ कितने ड्राई हो रहे हैं महवीर। कुछ ऑर्डर करें?
میں نے بھی اچھے سے کھانا نہیں کھایا آپ کی ٹینشن میں، وہ اس کی فکر میں جیسے مر رہی تھی۔ اتنے حسین لمحے کو جی نہ سکی کہ اس کے لیے فکر سے بھرنا طلب پوری کرنے سے پہلے ہو گیا۔ بھوک پیاس نہیں ہے مجھے، وہ اسے سچائی سے بتا رہا تھا، پر وہ اس کی سننے والے موڈ میں نہ تھی۔ مجھے تو آپ کی بھوک پیاس کی فکر ہے نا، میں آپ کے کامتے ہاتھ دیکھ کر ویسے ہی بہت ڈاؤن ہو چکی ہوں۔ میرے ساتھ آپ کو کھانا کھانا ہوگا، آپ کو کھانا ہوگا۔ فون دے، میں آرڈر کروں، کچھ یمی سا منگواتی ہوں، چٹپٹا سا۔ وہ اسے ایک حکم پر اپنا فون تھما گیا، پر منائم کا ایک ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑے رکھا، جس سبب وہ اس کے تھائے پر فون رکھے ایپ کھول کر کچھ مزیدار سا تلاشنے لگی، اور مہویر کی نظریں انچ بھی منائم سے نہ ہٹ پا رہی تھی۔ وہ دنیا کے شور شرابوں سے تھکا شخص اپنے پاس منائم کو عافیت کے لمحے سا محسوس کر رہا تھا۔ منائم نے چلی چکن کے ساتھ گارلک نان آرڈر کیا اور کچھ اسپائسی چکن ونگز، جبکہ میٹھے میں اس نے براؤنی آرڈر کی۔ آرڈر پلیس کیے، اس نے ٹیبل پر مہویر کا فون رکھا اور سرک کر مہویر میں چھپی تو وہ فوراً سے اسے اپنی بازوں میں چھپا گیا۔ میرے لیے مسکرائے نا، وہ چہرہ اٹھاتی ناز آنکھوں میں بھرے مسکرائی، اور وہ مر رہا ہوتا تب بھی مسکرا دیتا، یہ تو دل کا مرنا تھا بس۔ وہ مسکرایا تو منائم کو اس سے پھر پیار ہو گیا۔ میں دنیا کی ہر تکلیف جھیل سکتی ہوں اب، وہ اس قدر یقین سے بولی کہ مہویر کی آنکھوں میں دل ہراشی جمع ہونے لگی۔ وہ کیسے؟ وہ افسردہ ہوا۔ آپ کی روتی آنکھیں سب سے اوپر کا کرب جو تھی، اب ہر درد ان سے کم تابناک ہی لگے گا۔ وہ اس کے جواب پر حقیقت میں کچھ پل سانس نہ بھر سکا۔ میرے سر کی قسم کھاؤ، مجھے نہیں چھوڑو گی، اگر چھوڑا تو یہ سر کٹا ملے گا۔ اس کی ایسی شفاق بات پر سہم سی گئی۔ اس سر کی قسم میں مر جاؤں گی، آپ کو نہیں چھوڑوں گی۔ خبردار اس سر کے بارے ایسی بات کی۔ اس سر کا لاڈلا درد ہے منائم ملک، اس سر کو آنچ بھی نہیں آئے گی، دیکھیے گا۔ وہ مسکرا کر اس کی جان ہی تو لے گئی۔ وہ اس کی آنکھوں میں اتری چاہ سمجھ جاتی۔ جب اس کے قریب ہوئی تو مہویر نے اس کی موجودگی اور سانسوں کا درمہ اپنے اندر اترنے دیا۔ وہ اسے ویسے بھی یوں چھوتی تھی جیسے تتلیوں کے سب سے مہربان قبیلے سے تعلق رکھتی ہو، اور وہ اس تتلی سے مزاج رکھتی معصوم سی لڑکی کیا کہ سرخم تسلیم کر دیتا تھا، کیونکہ اب وہ اسے برابر سکون جو دینے لگی تھی، بلّہ یہ ایک سے دو کا ہوتا سکون جان لے با۔ بس کرو منائم۔ منائم اس کی بات پر ہلکا سا مسکرائی، پھر فوراً سنجیدہ ہو گئی۔ اس نے اس کے سینے پر سر ٹکایا جیسے اس کے دل کو مرکز پر لا رہی ہو۔ وہ اسے بہت دیر تک اپنے دل سے لگائے محسوس کرتا رہا، اس کی خوشبو میں سانسیں بھرتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد ڈور بیل کی آواز ہوئی۔ منائم فوراً اس کے سینے سے الگ ہوتی سیدھی ہو گئی۔ میں لے آتی ہوں، آپ آرام سے بیٹھیں۔ مہویر نے اس کے اٹھتے ہی منائم کا ہاتھ پکڑ کر روکا۔ تم چلی جاؤ گی مجھے چھوڑ کر؟ وہ اس کے یوں سہم کر روکنے پر اسے بھی اٹھنے کا اشارہ کرتی مسکرائی۔ ڈرپوک، نہیں جاتی، یقین نہیں تو میرے ساتھ چلیں؟ اس کا یقین کرتے ہوئے اس کا ہاتھ تھامے خود دروازے تک گیا، اور مہویر نے کھانا ریسیو کیا، پیمنٹ آن لائن تھی۔ دروازہ بند کرتے ہی منائم نے اس کے ہاتھ سے کھانے کا پیکٹ لیتے مہویر کی گال پر لب رکھے۔ دیکھا، نہیں چھوڑ کر گئی۔ وہ اس کی آنکھوں میں مسکراتا یقین بھرتی کچن کی طرف چلی گئی۔ کھانا ڈائننگ ٹیبل پر رکھتے منائم نے پلیٹیں خود لگائیں۔ مہویر بس ایک کرسی سنبھال کر بیٹھا اسے دیکھتا رہا، جیسے کوئی آخری بار کسی ہاتھ سے چھوٹتے قیمتی اثاثے کو جی بھر کر دیکھتا ہے۔ منائم نے گرم گرم کھانا لگاتے اس کے بغل میں کرسی سنبھالی اور گرم لہسن والے نان کا ٹکڑا توڑا۔ پہلی بائٹ میری اداس آتما کے لیے۔ منائم نے پہلا نوالا چلی چکن کا خود اس کے ہونٹوں کے پاس لایا تو وہ اس لقب پر بے ساختہ مسکرایا۔ میں خود کھا لیتا ہوں۔ اس نے منائم کے ہاتھ سے نوالا لینا چاہا، پر وہ گھور کر روک گئی۔ نہیں، آج نہیں، آج آپ بس میرے ہاتھ سے کھائیں گے۔ میری جان اداس ہے تو یہ پروٹوکول خاص بیگم جان کی جانب سے قبول کریں۔ وہ ضد نہیں تھی، خالص توجہ تھی۔ مہویر نے نوالا لیا تو ذائقہ نہیں، اس لڑکی کا لمس اس کے گلے اترا۔ منائم ہر نوالے کے بعد اس کی طرف دیکھتی جیسے پوچھ رہی ہو اور چاہیے، پھر وہ ہر بار ہاں میں سر ہلا دیتا۔ ایک نوالا وہ خود لیتی، ایک مہویر کے منہ میں ڈال دیتی، ساتھ کیوٹ کیوٹ تاثرات سے اس کا دل بھی لبھا رہی تھی۔ ویسے تو میں نے آپ کو کھانا کھلا کر بھی اسے مٹھاس سے بھر دیا، پر اصل والا میٹھا بھی ہے، اب یہ بھی میرے ہاتھ سے کھائیں۔
اس نے براؤنی کا چھوٹا سا ٹکڑا چمچ میں لیا اور مہویر کے ہونٹوں کے قریب کیا تو مہویر نے آنکھیں بند کر لی۔ ہاں یار آنکھیں کھولیں، وہ اس کی اس حرکت پر چمچ اس کے منہ سے دور لے جاتے ہنسی۔ اگر کھولنی تو میٹھے میں تم چاہیے ہوگی۔ منائم نے شرما سے جاتے براؤنی سے کھلا دی مگر خود نظریں جھکا لی۔ شرم سے اس کی ریڑھ کی ہڈی تک بل گیا تھا۔ کھانے کے بعد منائم نے خود برتن سمیٹے۔ مہویر اٹھنے لگا تو اس نے فوراً روک دیا۔ آپ نہیں کریں، بس وضو کریں، اللہ سے بھی مدد مانگنی ضروری ہے۔ وہ اپنے پاس ہر آسانی رکھے ہوئے ہے، اس کے سوا کوئی ہمارے دل اور دن نہیں بدل سکتا۔ جائے میں بھی آتی ہوں، مجھے بھی پڑھنی ہے۔ اس کے کہے الفاظ کی باز گشت میں جیسے کھو گیا مگر اس کے پیچھے کچن میں آیا۔ وہ پلیٹیں سنک میں رکھ کر دھوتی ہاتھ جھاگ سے بھرے تب مسکرائی جب وہ اسے اپنی بازوؤں میں بھر کر اس کی گردن کے پچھلے حصے کو چومتا۔ منائم میں ایک راحت سی ڈھیل گیا۔ وہ کلاک لپ میں سارے بال سمیٹے سے اوپر کر کے لگائے ہوئے تھی۔ کندھے پر مہویر کے ہونٹوں کا لمس اتنا شدید ہوا کہ اس کے ہاتھ سے پلیٹ چھوٹ کر سنک میں جا گری۔ مہویر میری توجہ اس وقت برتن چاہتے ہیں، جائے نہ وضو کریں۔ وہ اس کی طرف چہرہ گھماتی جیسے اس کی قربت سے ڈری جس کی قربت منائم نے خود پر خود مسلط کی تھی۔ جلدی آنا۔ وہ اس کے بالائی کمر کا دایاں حصہ چومتا ہوا اس کے کان میں سرگوشی سی کرتا اسے اپنی جان لیوا قربت سے آزاد کرتا ہوا کچن سے نکلا تو منائم نے دروازے کی جانب دیکھ کر بھاری سانس بھری۔ کچھ ہی دیر میں دونوں جائے نماز پر ساتھ کھڑے تھے۔ منائم ذرا پیچھے، مہویر اس کے آگے۔ عشاء کی نماز میں مہویر کی آواز ہلکی تھی مگر ہر لفظ منائم کے اندر اتر رہا تھا۔ وہ نماز میں پڑھی جاتی بہت سی صورتیں بھی بھول گئی تھی لیکن مہویر کے اونچا پڑھنے کی وجہ سے اسے وہ سب مانوس پیارے الفاظ دہرانے میں آسانی ملی۔ سجدے میں جاتے اس کی آنکھیں بھیگ گئی۔ وہ اس شخص کی خوش الحان آواز کی بھی دیوانی ہو گئی۔ سلام پھیرا تو منائم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ اس کے اندر دھڑکتی ہر دعا مہویر میثاق کے نام تھی۔ یا اللہ، اس دل کو جو تو نے میری لا علمی میں میرے سپرد کیا ہے سلامت رکھنا۔ اس کے دکھ مجھے دے دینا، اس کی تھکن مجھ پر ڈال دینا۔ میں سنبھل جاؤں گی، مجھے آپ پر بھروسہ ہے۔ پر مہویر میثاق کا تھکا دل اب کسی درد کا مستحق نہیں۔ یہ شخص میری زندگی میں آپ لائے، اس سے مجھے اس سے کبھی واپس نہ لینا۔ اگر اس میں میری بہتری نہ بھی ہوئی تو آپ بہتر بنانے پر قادر ہیں۔ ان کی آنکھیں مجھے کبھی دکھ کے آنسوؤں سے بھری مت دکھانا۔ آپ ان کو عافیت و سکون کے درجوں تک پہنچانا۔ ان کے گناہ سخت ہیں تو معاف کر دینا، ان کی نیکیاں تھوڑی ہیں تو ان کے درجے بلند کر دینا۔ وسیلے بنانے پر قادر رب، آپ انہیں آسانی عطا کریں۔ مجھے بہت فکر ہے میرے شوہر کی۔ وہ اپنی دعا مکمل کیے چہرے پر ہاتھ پھیرے اٹھی تو وہ پہلے ہی اٹھ چکا تھا۔ نماز کے بعد منائم نے کمرے کی لائٹس مدھم کی، صرف وہی LED لائٹس رہنے دیں جو انیس نے لگائی تھی۔ سکون ملا کچھ؟ وہ چلتی ہوئی مہویر تک آئی جس نے اسے بازوؤں میں حصار کر اپنے قریب آ کر سجتے، مسکراتے اور آباد ہوتے دیکھا۔ بہت ملا۔ اس کے دوپٹے کو کھولتا، اس کے وجود سے الگ کرتا، وہیں سرہانے ڈال گیا تو منائم کے بال بکھر کر اس کی اطراف پھیلے پر اس کی آنکھوں میں مہویر کے سکون پر خوشی بھری نظر آئی۔ اب جو کمی رہ گئی اس کے لیے میں حاضر ہوں۔ جب تک آپ کا پورا سکون لوٹ نہ آئے میں سکون نہیں پاؤں گی مہویر۔ وہ اسے ایسی پیشکش کر گئی جو واقعی اس کا سکون تھی لیکن وہ خود کو مکمل پرسکون ہونے کا مستحق نہیں سمجھتا تھا۔ دنیا اس کے لیے سنگ دل تھی تو وہ بھی تو غلط راستہ چن کر قانون ہاتھ میں لینے کا مرتکب رہا تھا کئی سال۔ بھلے اس نے آج تک کسی بے قصور کی جان نہ لی ہو لیکن وہ قانون نہ تھا، وہ ایک انصاف پسند انسان تھا۔ اللہ کے سامنے اس کا ضمیر مطمئن تھا لیکن پھر بھی غلط تو غلط ہوتا ہے۔ انسانوں کی جان تو ایک جیسی قیمتی ہوتی ہے، اسے ختم کرنے کا کسی انسان کو یوں حق نہیں۔ بس سونا چاہتا ہوں، مزید تم سے کچھ نہیں چاہیے۔ وہ اس کے جواب پر بے اختیار اسے گلے لگی۔ وہ نیند چاہ رہا ہے یعنی اب وہ بہت بہتر تھا۔ میں ہوں نا، نیند، آرام اور سکون سب ملے گا آپ کو۔ وہ اس اپنی بازوؤں میں بھرے بے سکون ہو کر بھی سکون سے بھرا لگ رہا تھا اور یہی منائم کو مطمئن کرنے کو کافی تھا۔ مٹی سے بنے دل والی منائم ملک، تمہارے دل پر پھول کھلے رہیں دعا ہے میری۔ وہ اس احساس سکون میں جھی کر جو دعا دے بیٹھا، باخدا وہ بام فلک کے پار جانے کی مستحق تھی۔ اور پھر جن دلوں پر پھول کھلتے ہیں وہ دل کبھی بنجر نہیں ہو پاتے۔
सुल्तान हवेली का डाइनिंग हॉल इस खूबसूरत रात रोशनियों में नहाया हुआ था। क्रिस्टल के झाड़ फानूस छत से यूं झिलमिला रहे थे जैसे शीशे में कैद सितारे हों। लंबी डाइनिंग टेबल पर सफेद क्लॉथ, सुनहरी कटलरी और शमादानों की कतार किसी शाही दावत का ऐलान कर रही थी। हाल में मौजूद दिलकश रोशनी, हल्की मौसीकी और खाना लगने का शोर एकदम मध्यम पड़ गया। जब सीढ़ियों की जानिब से बेला खावर सुल्तान की बाजू थामे नीचे उतरती नजर आई, तमाम मुलाजमीन मुअद्दब होकर एक तरफ जाकर खड़े हो गए। हिजर की गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया था, तभी बेला और हावर साहब उसके इस्तकबाल के लिए खुद बाहर जाने वाले थे। वो स्याह नफीस गाउन में मलबूस थी, जिस पर हल्की सी चमक रोशनी के साथ सांस लेती महसूस हो रही थी। लंबी आस्तीनों का बारीक शिमरी वर्क, जिस्म से चिपकी हुई स्लोइट और नीचे बहता हुआ कपड़ा। वो चलती नहीं थी, लगता था जैसे फिजा इसके लिए रास्ता बना रही हो। इसके बाल नर्म वेव्स में कंधों पर गिरे थे, कानों में झिलमिलाते रिंग्स और चेहरे पर वो एतमाद जो किसी के सहारे का मोहताज नहीं होता, जो उसके अंदर की कमी को अयां होने से रोकता था। वो बाहर लिविंग रूम तक आए, जहां से हिजर कुछ देर में अंदर आने वाला था। बाबा, मैं अच्छी तो लग रही हूं ना? बेला के सरगोशी में किए सवाल पर हावर सुल्तान ने अपनी खूबसूरत बेटी का मुलायम हाथ चूमा। वो थी तो 28 की, पर लगती 20 से ज्यादा की नहीं थी। बिलाशुबह उसे ये बेहद हुस्न अपने वालिद से ही मिला था। आप परी लग रही हैं मेरी जान। वो अभी ही निकाह की जिद ना करने लगे, मुझे तो ये डर है। आपकी आंखों में नूर नहीं तो क्या हुआ, आप पूरी चमकती हैं मेरी जान। अंधेरा आपके किसी सू नहीं दिखाई देता। मेरी खूबसूरत बेटी, अल्लाह आपको इस आजमाइश से जल्द निकाले। वो उसका माथा आसूदगी से चूमते अपनी बेटी के लिए कुछ मुतमईन थे कि उसकी जिंदगी संवारने की कोशिश कर रहे हैं। आहट पर दोनों मतवज्जा हुए। वो तो हिजर मलिक के कदमों की आहट से ही उसे महसूस कर सकती थी, तभी दम साध गई। और फिर दो मुलाजमीन ने दरवाजा खोला तो सामने रॉक स्टार खड़े, हाथ में सूरजमुखी के दो फूलों वाला हसीन सा गुलदस्ता थामे खड़े थे। स्याह टर्टल नेक, इस पर डार्क कोट, इसके कदमों में ठहरा हुआ एतमाद था। जब वो सुल्तान हवेली में दाखिल हुआ, एक हाथ पैंट की जेब में साइड फीट के साथ बैक कॉम स्टाइल में बाल सुलझाए, लेदर लोफर्स में पैर जमाए, कंधों पर कुदरती रौब और चेहरे पर वो मुस्कुराहट जो शोर नहीं करती थी, बस सामने असर छोड़ जाती थी। इन दोनों की नजरें खुद बहुत इस पर ठहर गई। एक ने देखा और दूसरी ने बस महसूस किया। खुश आमदीद मेरे बेटे। हावर ने मुस्कुराकर हिजर को देखते गर्म जोशी से गले लगाया तो वो बुके वाला हाथ जरा दूर कर गया। उन्होंने हिजर के फूलों की चॉइस पर एक मुतासर कुन स्माइल भी दी, जबकि हिजर तो मबहूत होकर इस अप्सरा को देख रहा था। बाखुदा वो चलती फिरती कयामत लग रही थी, इतनी खूबसूरत कि वो डर रहा था इसी को टिकटिकी बांध कर ही ना देखता रह जाए। बहुत शुक्रिया हावर अंकल। वो उनकी शफकत का मशकूर हुआ, पर उसकी नजरें बेला पर ही जमी थी। बेला, अपने मेहमान को अंदर ले जाएं, मैं बस ये कॉल सुनकर आया। 10 मिनट ही मैं आप दोनों को दे सकूंगा, मेरी बहुत अहम मीटिंग है। हावर सुल्तान ने अपने फोन पर आती कॉल के लिए कुछ साहतों के लिए माजरत की, जिस पर वो दोनों मुस्कुराए। हावर साहब के बाहर निकलते ही वो 2 कदम उठाता इस गाउन में सजती लड़की तक पहुंचा। वो सर से पैर उससे देखता हैरत में था कि वो कितनी परफेक्ट लग रही थी, जैसे आसमान पर किसी ने बहुत से सितारे इकट्ठे बिखेर दिए हो। खुशामदीद। वो इसे बहुत पास महसूस करती मुस्कुराई। अपना हाथ बढ़ाया ही जब हिजर ने उसके हाथ को अपने हाथ में लेते उसे वो गुलदस्ता पकड़ाया, वो हैरत अंगेज सा मुस्कुराई। पहले हिजर के हाथ का लम्स, फिर इसने इसी हाथ से इस गुलदस्ते में मौजूद फूलों के वजूद को हाथ लगाकर छुआ। वो फौरन समझ गई कि ये कौन से फूल हैं। सूरजमुखी के फूल। फूलों को पहचान कर वो हैरान हुई। हाँ, स्वीट कॉर्न। वो उसको इस दिलकश और मुनफरिद नाम देता। उसकी खूबसूरती और खुशी में गुम पैंट की जेबों में हाथ घुसाए हुए बोला तो बेला की पलकें झुक गईं। एक लाज सी उसके रुखसारों पर उतरी। क्या आपका मुझे ये नाम देना आपकी हाँ समझ लूं? शादी के लिए हाँ? वो सरगोश से आना और राजदार आना अंदाज में बोली तो हिजर मुस्कुराया। समझ सकती हो तो समझ लो, मैं तो भी हाँ करने नहीं आया। बस तुमने बुलाया तो इनकार का ख्याल नहीं रहा और आ गया। वो अपने आने को मगरूर बनकर बयां करता बेला के दिल में ही तो उतर गया।
وہ شرما رہی تھی اور یہ کتنا پرلطف تھا کہ وہ اس سے جیسے بھی دیکھے دیکھ سکتا ہے۔ جتنی دیر اس پر نظریں جمائی یہ ہیزر ملک کی مرضی۔ وہ اپنے ہاتھ سے ان پھولوں کے سراپوں کو محسوس کر رہی تھی۔ انہیں میں واس میں لگاتی ہوں پر یہ دو ہی کیوں ہیں؟ پورے گلدستے میں اور پھول بھی تھے پر سورج مکھی کے بس دو ہی پھول تھے۔ روشنی میں تو یہ اپنا رخ سورج کی طرف کر کے روشنی اور حرارت لے لیتے ہیں، پر اندھیرے میں اور سائے میں یہ ایک دوسرے کی طرف رخ پھیر کر ایک دوسرے سے روشنی لیتے ہیں۔ وہ اس کی بات، اس کی آواز، اس کے لفظ سب سن کر مسکرائی تھی، لیکن پھر اس کے چہرے کے تاثرات میں ایک تاریکی سی گھل گئی۔ آپ مجھ سے روشنی نہیں پا سکتے ہیزر ملک، میں دیکھ نہیں سکتی۔ یہ پھول ہمارے پاس پھر کیسے سج سکتے ہیں؟ وہ افسردہ ہو کر سارے موسموں کا نقصان کر رہی تھی۔ تبھی سے وہ کوئی ایسا جواب دینا چاہتا تھا جو بیلا کو سکون پہنچائے۔ شاید اب تمہارا نہ دیکھنا ہی میرے حق میں بہتر ہو۔ بہکے ہوئے مرد کہاں دیکھ پاتی ہیں سلجھی ہوئی عورتیں؟ انہیں شرم آ جاتی ہے، تم نہیں شرماؤ گی؟ وہ اس کے جملے پر ٹھٹک گئی۔ شرمندگی نہیں، اس بار خاموشی اس کے چہرے پر اتری، ایسی خاموشی جو مان لینے جیسی ہوتی ہے۔ بیلا اور ہزر بچے، کھانا لگ رہا ہے، آ جاؤ۔ ہاور سلطان واپس آئے تو دونوں کو اپنے ساتھ ہی وہ ڈائننگ ہال کی سمت لے کر بڑھے۔ ڈائننگ ہال گرم روشنیوں میں سجا ہوا تھا۔ لمبی میز، سفید اور سرخ دسترخوان، ہلکی سی موسیقی، سب کچھ اتنا مہذب کہ جذبات خود بخود دھیمے ہو جائیں۔ ہاور سلطان نے ہزر کو اپنے ساتھ بٹھایا۔ بیلا ان کے سامنے والی کرسی پر آ کر بیٹھی۔ ہزر نے بے ساہتہ کرسی ذرا اس لڑکی کے قریب سرکا دی، اتنی کہ بیلا کو اس کی موجودگی صاف محسوس ہو۔ کھانا لگ رہا تھا اور اس دوران ہاور سلطان باتیں کرتے رہے، کبھی کاروبار، کبھی موسم، کبھی رسمی مسکراہٹیں، مگر بیچ بیچ میں ان کی نظریں ہزر اور بیلا پر ٹھہر جاتی جیسے وہ صرف دیکھ نہیں رہے ہوں، پرکھ بھی رہے ہوں۔ بیلا کم بول رہی تھی، ہزر بھی، لیکن خاموشیوں میں ایک عجیب ہم آہنگی تھی۔ جب کھانے کے ساتھ ڈیزرٹ آیا تو ہاور سلطان نے نیپکن رکھ کر گھڑی دیکھی۔ اب مجھے اجازت، تم دونوں ایک دوسرے کو اچھی سی کمپنی دینا، میں جلدی واپس آتا ہوں۔ وہ اٹھے تو انہوں نے ہزر کو فوری اٹھنے سے روکا، جس پر وہ مسکراتے دونوں پر ایک نگاہ ڈالتے وہاں سے گئے تو ہزر کی نظریں اپنی منگیتر پر جا ٹھہری، لب ستائشی انداز میں پھیلے۔ تمہیں کیسا لگ رہا ہے؟ ہزر نے اس کی مسکراہٹ دیکھتے آہستہ سے پوچھا، ایسا جیسے میں دیکھ نہ سکنے کے باوجود سب کچھ محسوس کر پا رہی ہوں۔ وہ اس سے بات کرنے کے ساتھ اس کی طرف ذرا جھکاؤ دیتی تھی، یہ بہت خوبصورت تھا۔ ہیزر نے ہاتھ کی انگلیاں میز کے کنارے پر رکھی جہاں پاس ہی بیلا کا ہاتھ تھا، اور میں پہلی بار سوچ رہا ہوں کہ شاید دیکھنا ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ اس کے ہاتھ کو ملائمت سے پہلے آنکھوں سے دیکھتا مسکرایا۔ وہ ہاتھ اس کے ہاتھ کی ملائمت پہلے آنکھوں سے دیکھتا مسکرایا، پر اس نے بیلا کا ہاتھ پکڑ کر پھر اس نے بیلا کا ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھنے کو کمانڈ دیتے اپنے سامنے بے حد قریب والی کرسی پر لا بٹھایا۔ بیلا نے بیٹھتے ہی سر اٹھایا۔ وہ اسے دیکھ نہیں سکتی تھی، مگر اس لمحے وہ اس کی نیت، اس کا ٹھہراؤ، اس کی آنکھوں کی سنجیدگی سب کچھ محسوس کر رہی تھی۔ ہزر ملک، اس نے آہستہ سے اس کا نام لیا جسے اتنی قریب بیٹھ کر اسے آزما رہی ہو۔ ہم سورج مکھی کے پھولوں کو واقعی اپنے پاس سجا سکتے ہیں نا؟ ہزر اس کے معصوم سوال پر مسکرایا۔ جب تک روشنی بانٹنے کا حوصلہ ہو اندھیرا رکاوٹ نہیں بنتا۔ پہلا، تمہیں دیکھنے کی کیا ضرورت ہے، تم تو سب محسوس کر سکتی ہو۔ وہ اس کی ان تیز حصوں کا معترف تھا، وہ بھی جانتی تھی یہ سچ ہے۔ آپ کی نظریں بھی، ان میں تھوڑی گرمی آ رہی ہے۔ وہ اس کی شرمائی سرگوشی پر بے ساہتہ کہکھا لگاتا کرسی کے پرس سے لگا، جس سبب بیلا کا ہاتھ جو اس کے ہاتھ میں تھا وہ بھی کھنچنے ہوا۔ وہ اسے ہنسنے کی کھنک سن کر وہ اس کے ہنسنے کی کھنک سن کر مسکرانا بھول گئی۔ دل شدت سے چاہا کاش وہ اسے ہنستا دیکھ پاتی۔ یا خدا، تم تو بہت خطرناک ہو لڑکی، تم تو مجھے فیوچر میں فوراً پکڑ لیا کرو گی۔
वो अब तक मुस्कुरा रहा था। बेला तो ये भी समझ गई, तभी तो झनक गई थी। देखा, कभी-कभी ज़िंदगी जीने के लिए आँखें नहीं चाहिए होती। वो इतराई थी। उसका शर्मीला इतराहट भरा गरूर किसी भी मज़बूत मर्द के पैर लड़खड़ा देता। लेकिन सामने हिज़र मलिक था, जिसने सबसे पहले सीखा ही अपने आप पर इख्तियार था। देखा और महसूस भी किया। उसके हाथ को अपने हाथ में लिए इस कदर जज़्बातियत से बोला कि बेला उसके लहजे की शिद्दत महसूस करते संजीदा हुई। हिज़र, मुझे जब बाबा ने कहा वो मेरी आपसे शादी करवाना चाहते हैं, तो मैंने उनको फ़ौरी मना किया था। मैं खुद को अपनी फैमिली या खुद अपने आप पर बोझ नहीं समझती, लेकिन एक नए इंसान से जुड़ना, उसकी ज़िंदगी में शामिल होना, उसकी ज़िम्मेदारी बनना मुझे हरगिज़ मंज़ूर नहीं। आप पर कोई दबाव नहीं, सिर्फ़ एंगेज्ड हैं हम। ये रिश्ता यहाँ ख़त्म और हमारे रास्ते यहाँ जुदा हो सकते हैं आपकी मर्ज़ी पर। प्लीज़ मेरी आपसे एक दरख्वास्त है, खुद को किसी किस्म के जबर से गुज़ारने की ज़रूरत नहीं। ये मंगनी आप पर किसी किस्म का दबाव देने की नीयत से नहीं की। बस चाहती थी हम इस नाते कुछ मुलाकातें कर पाएँगे और मुमकिन है आपका मेरे लिए ख़्याल बदल जाए। अपना हाथ उसके हाथ में महसूस किए, बेला हावर को हिम्मत मिली कि वो हिज़र से खुलकर बात करती। वो बाहुदा उसकी आँखों, उसके चेहरे, उसके होंठों पर से नज़रें अलग ना कर सका। ये मुहाल कैफ़ियत इसने ज़िंदगी में पहली बार महसूस की। पता नहीं वो प्यारी थी या नहीं, पर हिज़र का दिल उसे देखने से बर ही नहीं रहा था। उसे लगा वो सारी ज़िंदगी बस उसे देखता रहे तब भी ना थके। ऐसी इस लड़की के नकोश और जाज़बियत तो मुलायम रखते, फिर वो शायद थी ही ऐसी कि माइल होना फ़र्ज़ लगे। या मुमकिन था वो हिज़र को पहली ही नज़र में भा गई हो, तभी वो उसे इतनी महबूब लग रही हो। जब मोहब्बत होती है तो अपना आप उसी लम्हे अयान नहीं करती, वो वक़्त लेती है, वो नखरीली होती है। मैं थोड़ा कन्फ्यूज़ हूँ, क्या मेरी कन्फ्यूज़न दूर कर सकती हो? वो उसे अपने बेहद करीब बोलता महसूस हुआ। बिल्कुल पूछें, क्या कन्फ्यूज़न है? वो जैसे वो जिस जैसे उसकी साँसों की हिद्दत वो जैसे उसकी साँसों की हिद्दत, उसकी नज़रों की तपिश सब महसूस करते इन्हीं के ताक़ुब में बोली, क्या तुम पहले से मुझे पसंद करती हो? हिज़र ने इस सवाल से बेला के चेहरे पर हज़ारों रंग बिखरते देखे, घबराहट, लाज और शर्म के। कुछ सालों पहले जब आपको बाबा की बर्थडे पर आपके डैड के साथ देखा तब आप अच्छे लगे थे। फिर आपके बारे तहकीक की, आपको सुनने लगी, जानने लगी। जैसे आपकी हज़ारों फैन्स हैं, आप उनके क्रश हैं, मैं भी उन्हीं में शामिल हूँ। इसलिए आप सोचें, जब किसी लड़की की शादी उसकी क्रश सिंगर से होने की बात हो तो उसका क्या हाल होता है। वो बिना सोचे समझे उछलती कूदती हाँ कर देगी। पर मेरे केस में ये हाँ आपकी हाँ से जुड़ी है, क्योंकि मुझे एहसास है कि आप एक मुकम्मल औरत के मुस्तहिक हैं और मुझ में जो कमी है वो बहुत बड़ी है। इसलिए मेरे केस में ये हाँ उछल कूद कर नहीं आई। मैंने बाबा को कहा, अगर आप मानते हैं तभी मैं मानूंगी। हिजर के दिल में बहारों सी मुलायम ठंडक फैली जब मालूम हुआ वो उसकी मदाहों में शामिल है। अजीब सा गरूर सर पर छाने लगा। बाखुदा हिजर मलिक के दिल में सही मानों में लड्डू फूटे। तुम्हारे भाई को क्या अब नॉर्मलिटी इश्यूज हैं? और तुम्हारा भाई और मम्मा कब वापस आएंगे? हिजर के अक्सर अलग सवाल पर वो हैरान तासुर दे गई। भाई थोड़े नॉर्मल हैं, उनका जहन बच्चों सा हो गया है। उसके साथ-साथ उन्हें हार्ट इश्यूज़ हैं, वो शायद बस मेरी शादी के लिए ही आ सके। वहाँ उनका ट्रीटमेंट होता है तो मम्मा को वो आँखों से ओझल नहीं होने देते। डॉक्टर ने कहा है भाई ठीक हो जाएँगे, वो सब बहुत लगन से उनका केस देख रहे हैं। दरअसल भाई का मोहब्बत में दिल टूटा था और वो लड़की की बेवफ़ाई उस लड़की की बेवफ़ाई सह नहीं सके। बस यही है उनकी कहानी। वो ये बताते उदास और गमगीन हो गई थी। ओह! सुनकर अफ़सोस हुआ, अल्लाह उसे सेहत दे। हिज़र ने उसका हाथ दबाते जैसे इस मुश्किल में दिलासा देने की कोशिश की। आमीन। आपकी कन्फ्यूजन दूर हुई? वो जैसे बस अभी हिज़र के जवाब को जानने के लिए बेकरार थी। हाँ, हो गई। एक और बात पूछूं? वो इस बार उसे हिचकिचाता महसूस हुआ तो वो पहले ही उसकी बात समझकर मुस्कुराई। जानती हूँ ये वही सवाल है जो फ़ोन पर पूछा था। मैं किसी मामले में किसी की मोहताज नहीं हूँ। आपको बताया था मेरी महसूस करने की हिस्सा आम लोगों से कई गुना ज़्यादा है। भरोसा नहीं तो कुछ दिन ले सकते हैं आप ये यकीन करने के लिए। वो सादगी से उसे मोहलत लेने की ऑफर कर गई। मैं ये यकीन तुम्हारे साथ रहकर एक ही बार पाऊंगा, शादी के बाद। लेकिन अभी शादी का बिल्कुल टाइम नहीं मेरे पास। अगर तुम कंफर्टेबल हो तो हम हफ्ते में 2-3 दिन डिनर साथ कर लिया करेंगे। यूँ एक दूसरे को समझ भी लेंगे।
عادتوں اور مزاج کا بھی اندازہ ہو جائے گا۔ وہ اس کی آفر کو بنا اعتراض قبول کر گئی۔ جیسا آپ کو بہتر لگے، جیسا آپ کو آسانی دے، میں ڈنر کے لیے ہر رات اویلیبل رہوں گی۔ وہ مسکرائی تو ہزر اسے دیکھ کر مسکرا دیا۔ میں تم سے ہی شادی کروں گا۔ ہزر نے اس کے چہرے کو بغور دیکھے آہستہ سی سرگوشی کی، پھر اس بہار کے رنگ دیکھے جو بیلا کے چہرے پر پھیلے، جیسے کسی نے مرجھائے پھول میں دوبارہ تر و تازگی والی روح پھونک دی ہو۔ میں اس پر یقین کر لوں یعنی؟ وہ تعصب سے بولی۔ اس کا ہجر کی سانسوں، اس کے چہرے کی حرارت، اس کے دل کی دھڑکن، اس کے سراپے سے اٹھتے کلون کی مہک سے اسے دیکھنا ہجر کی جان لوٹ رہا تھا۔ بالکل کر لو۔ اگلے ڈنر میں منائم کو بھی لاؤں گا، شاید ماما بھی ہو ساتھ۔ ممکن ہے اگلی بار تمہیں آنا پڑے۔ یہ کر لوں گا۔ وہ اس کی ہر بات پر راضی تھی، کوئی اعتراض بنتا ہی نہ تھا۔ دونوں نے کھانا شروع کیا۔ وہ اس سے ہلکی ہلکی باتیں جاری رکھے ہوئے تھا۔ پھر 1 گھنٹے بعد ہاور صاحب نے ان کو دوبارہ جوائن کیا۔ یہ ملاقات ان کی بیٹی کی زندگی اور اس پر اچھا اثر کر کے گئی کہ وہ بھانپ گئے۔ ہجر کو لگ بھگ 12 بج گئے واپسی میں۔ وہ واپس اسٹوڈیو ہاؤس جانے کے بجائے ماما کے پاس چلا گیا۔ خود مہراب کو امید نہ تھی ہجر آئے گا۔ مہراب نے اسے اپنے گلے لگایا۔ وہ اپنی کوتاہیوں پر شرمندہ اور ہجر کے دل نرم کرنے پر شکر گزار تھی۔ اس نے ماما کو بیلا سے ملاقات کا سارا احوال بتایا، لیکن پھر اس کی لاکھ خواہش کے بھی مہراب نے اسے جانے نہ دیا۔ وہ جب اس کمرے میں آیا جو اس نئے گھر میں مہراب نے اس کے لیے سیٹ کیا تو اپنی لاپرواہ ماں سے ناراضگی کچھ اور کم ہوئی، کیونکہ کمرہ بالکل ہجر کے شوخ مزاج کے مطابق ڈیکوریٹ تھا، فرنیچر سے لے کر ہر رنگ، ہر چیز۔ تو ثابت ہوا کہ مائیں لاپرواہ بھی ہوں، اپنے بچوں کو سب سے بہتر سمجھ اور جان سکتی ہیں۔ وہ بلیزر اتارتا ہوا میٹرس پر جا کر بیٹھے پیچھے کو گرا تو ہونٹوں پر پھیلی مسکراہٹ بتا رہی تھی وہ زندگی کی بہترین صحبت جی کر آیا ہے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بس وہی ٹھہری ہوئی تھی، وہی بسی ہوئی تھی، وہی اتری ہوئی تھی۔ سب کو واپس آنے میں لگ بھگ 12:30 ہو گئے تھے۔ سب اتنے تھک چکے تھے کہ بس اب نیند ہی اہم لگی۔ انیس نے بھی نیچے آ کر پہلے تو رضی اور شماس صاحبہ سے دعائیں لے کر انہیں سونے بھیجا۔ پھر وہ دین کے کمرے کی طرف آیا تو وہ مسٹر بہت سی لفنڈریاں کرنے کے بعد گھر سدھار چکے تھے۔ انیس نے اسے بستر لگاتے دیکھا تو خود اندر چلا آیا۔ بھائیوں کو دیکھتے ہی وہ نواب بن کر کرسی پر بیٹھا تاکہ بھائیوں خود اسے لحاف سیدھا کر کے دیں۔ اب دین کے لاڈ وصولنے کا وقت تھا۔ میرا یہاں دل لگ گیا بھائیوں، اف کتنے اچھے ہیں نا یہ لوگ، مجھے تو ان سب سے پیار ہو گیا۔ انیس نے اس کا بستر لگاتے ہاتھ بڑھایا ہی جب وہ کرسی سے اٹھے بھائیوں کا ہاتھ پکڑتا، ان کے پاس آ کر سینے سے لپٹا۔ انیس نے بازو اس کے اطراف حصار کر جھکتے اس کا سر چوما تو ادین کی بازوؤں کی گرفت خود بہت سخت ہوئی۔ مجھے بھی، لیکن ہم آتے جاتے رہیں گے، بے فکر رہو۔ آ جاؤ بستر میں کوٹ اتارو، جا کر واش روم یوز کرو اور دانت صاف کر کے آؤ، ویٹ کر رہا ہوں۔ وہ بھائیوں کی کمانڈز سن کر مسکراتا فوری واش روم گھسا۔ جب تک ادین آیا انیس بھی اسی کے بیڈ پر بیٹھا تھوڑا سا اندر گھسا تھا۔ ادین نے جوتے اتارے اور چھلانگ مار کر بھائیوں کے بغل میں آ کر بیٹھے ساتھ لپٹا، اور انیس نے اسے چپکنے سے بالکل منع نہ کیا۔ آج آپ میرے پاس سوئیں گے کیا؟ ارشیا نے کمرے سے تو نہیں نکال دیا؟ وہ شریر ہوتا چہرہ اٹھاتے پوچھتے بولا تو انیس نے اس کی شکل دیکھتے اسمائل کی۔ کیا میں ایسا ہوں کہ کوئی مجھے خود سے دور کر سکتا ہے؟ وہ یہ سوال ادین پر ہی چھوڑ گیا جس نے انیس کو زور والا حق کیا۔ وہ دور کرنے والے کم از کم میں اور ارشیا نہیں ہو سکتے ہیں، باقیوں کو مارے گولی۔ ان کے آنے کے بعد سے میں نے محسوس کیا آپ کو فزیکلی پیار جتانا آ گیا، ورنہ میں اس طرح آپ کو حق تک کرتے ڈرتا تھا کہ چماٹ نہ مار دیں۔ بھائیو وہ پیاری ہے نا؟ ادین کے اندر پلتے سارے سکھ بس انیس کی ذات سے جڑے تھے۔ انیس میں ہوتے بدلاؤ پر وہ 14 سالہ بچہ جی اٹھا تھا۔ تم اس وقت پیارے ہو مجھے۔ انیس نے اس کا جواب ادین کے عین خواہش کے مطابق دیا تو وہ اٹھ کر بھائیوں کی طرف دیکھنے لگا۔ مجھے تو وہ بہت پیاری ہو گئی۔ وہ جس طرح آپ کو دیکھتی ہیں ایسا لگتا ہے آپ ان کی واحد خوشی کا ذریعہ ہیں۔ باخدا میں نے آپ کی بیوی ایسی ہی سوچی تھی بھائیو۔ میں بہت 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 خوش ہوں۔ بھائیو وہ ہمیں ماما کی طرح چھوڑ کر تو نہیں جائیں گی نا؟ آپ ان سے گارنٹی کیوں نہیں لے لیتے؟ ادین کی آنکھوں میں یکدم آتا تعصف، نمی اور حسرت انیس کو بھی جیسے کسی اور ہی دل ہراش کیفیت میں لے گیا۔ گارنٹی تو اگلی سانس کی نہیں ہوتی ادین، کسی انسان کی بھلا کیسے لی جا سکتی ہے؟ تم فکر مند مت ہو، وہ نہیں جائے گی۔ اسے اس کی پناہ یہی محسوس ہوتی ہے، ہمارے ساتھ۔
तुम ने देखा ना उसकी फैमिली कितनी पुरखुलूस है। मैं चाहता हूँ तुम ऐसे अच्छे लोगों के बीच रहो। तभी दुआ देता हूँ तुम्हारे आसपास दरिंदे नहीं इंसान बसे। यहाँ मैं तुम्हारे लिए बेफिक्र हूँ। यहाँ सच में इंसान बसते हैं, तुम कभी भी यहाँ आ सकते हो। वो मुस्कुराकर सर हिला गया। नहीं, मेरे साथ आपका और अर्शिया का होना भी जरूरी है, वरना मेरी खुशी भी जगहों की मोहताज नहीं, आप जानते हैं। वो बदलाव जो मैं आप में चाहता था, अर्शिया के आने से मुमकिन हो रहे हैं। मेरा तो खुशी से बुरा हाल है। अदीन की हर बात में अनीस का सुख था। अनीस ने उसका माथा आसूदगी से चूमा। खुशी से अपना हाल अच्छा करो, बुरा नहीं चैंपियन। मैं तुमसे बुरे का कनेक्ट हुआ लफ्ज भी नहीं सुन सकता। मेरे पास होने के लिए थैंक यू अदीन। वो भैयू की शफकत और मोहब्बत पर अनीस का हाथ अपने हाथ में लेकर चूमता हुआ अनीस को देखे मुस्कुराया। थैंक यू क्यों? आप मेरी मम्मा, मेरे बाबा, मेरे उस्ताद, मेरी कंफर्ट जोन सब हैं भैयू। मैं आपका बच्चा हूँ। मेरा बस नहीं चलता आपको आयरन मैन बना दूं। अनीस ने उसे पकड़कर खुद से लिपटाते इसकी ये अनोखी बस चलने का माजरा सुना तो मुस्काया। तुम्हारी बस की ऐसी की वैसी। आयरन मैन बन गया तो तुम मेरे गले कैसे पड़ोगे? उसने तो लोहा पहन रखा होता है, मतलब कुछ भी अदीन साहब। वो भैयू के मुंह फुलाने पर हंसा। ओ यार, एक तो आपकी मजाक को मजाक ना लेने की लीचड़ आदत से बहुत तंग हूँ। यार, ये बात फील करने वाली थी कि आपको मजबूत और फौलादी देखना चाहता हूँ। अनी अदीन ने मुंह बसोड़ते जिससे सर पीटा। वो तो मैं हूँ, मेरे पास तुम हो। अनीस से उसकी मुस्कुराती आंखें प्यार से भर दी। ओए होए, मेरे भैया तो पॉकी बन गए। फुल ग्रीन फॉरेस्ट। मैं इस पर नाचूंगा, आपको भी नचाऊंगा। इससे पहले फुदक कर उठता अनीस ने उसको गर्दन से दबोचे वापस बिस्तर में लैंड किया। आराम करवाओ अपने बेकाबू कीड़ों को, ज्यादा नचनिया बनने की जरूरत नहीं। गधा आदमी। अनीस के घूरने पर वो बेदम होकर हंसता वापस अनीस से जोर से लिपटा, और अब की बार उसकी ये लिपटा लिपटी पर अनीस ने उसे घूरा, पर वहां परवाह किसे थी। कम से कम ये बंदा अर्शिया की तरह पूरा ऊपर नहीं चढ़ता था। इसकी अनीस को थोड़ी आसानी थी, पर कान में थोड़ी थोड़ी देर बाद अदीन की खीखी सुने अनीस भी अपनी मुस्कुराहट ना रोक पा रहा था। थोड़े रेड फ्लैग अभी भी हैं आप यहाँ से। अदीन ने भैयू की नाक पर हाथ रखते जैसे दान दिखाते इल्म में इजाफा करते बताया। सोना है तुमने या जिन को बुलाऊं? अनीस ने घूर कर इस फ्री आदमी को डराना चाहा। वो क्या करेगा, हम बिगड़े भूतों के बीच बेचारा कम तजर्बाकार, मत बुलाएं। अदीन ने अपनी खसियानी हंसी हंसते जिससे अनीस को भी हंसा दिया। भैयू के हंसने पर अदीन ने उसकी गाल जोर से चूमी। बस अदीन, ज्यादा फ्री मत हो, अब चमाट खाओगे। अनीस ने इसे घूर कर वार्न किया। आपको ट्रेन कर रहा हूँ, कल को अर्शिया भी यूं ही करेंगी, फिर आपको आदत हो चुकी होगी। अदीन ने शर्मो हया सारी बेचकर पतीसा ले लिया था। अनीस ने अपना सर पीटा कि किस चीज को फ्री कर बैठा है, पर क्या करता। अदीन ऐसे मूड में तो उसे अपनी जान से भी प्यारा लगता। बहुत खराब हो गए हो तुम, सो जाओ अदीन अलवी। अनीस ने मुस्कुराते हुए उस छिछोरे को सुलाना चाहा तो अदीन ने कुछ देर अनीस को देखा, फिर अच्छे से लिपट कर खुशी खुशी आंखें बंद कर गया। उसके सोते ही अनीस बेख्तियार इस गधे की बातें और हरकतें सोचता हंसा। अदीन की नींद जब तक गहरी न हुई अनीस हिला तक नहीं, फिर सोते ही वो खुद भैयू से अलग होता करवट बदल गया। अनीस ने झुककर उसकी कनपट्टी चूमी और उठकर लिहाफ इस पर अच्छे से करवाता उसके कमरे से निकला। वो जब तक वापस अर्शिया वाले कमरे में आया लगभग 1 सवा 1 बज रहा था। सारी थकावट और उदासी तो अर्शिया को अब तक मुनहमिक अंदाज में सोया देखकर हवा हुई। अनीस ने आहिस्ता से दरवाजा बंद किया और वहीं रुककर अर्शिया के चेहरे को देखने लगा। वो तकियों की तरफ सीधी होकर अनीस की जगह अपने पहलू में बनाकर सो रही थी। उसका एक हाथ अनीस की जगह पर फैल कर रखा हुआ था। अनीस ने हुडी खींच तान कर उतारते वहीं कुर्सी की साइड फेंकी और शर्ट ठीक करता वो जाकर बैठा और अपने तकिए पर फैली अर्शिया की खुली बाजू उठाकर उसकी तरफ समेट कर रखता। उसके साथ ही लेटे अर्शिया की तरफ होकर लेटा तो वो उसे चेहरे के पास ही जरा इसी के जानिब रुख फेरे सोई हुई थी। तो वो उसके चेहरे के पास ही जरा उसी की जानिब रुख फेरे सोई हुई थी। अनीस के लेटने की देर थी कि उसने एक हाथ अनीस की गिर्द लपेट कर
مکمل رخ انیس کی طرف پھیرا اور انیس کو بھی چاروں ناچار اپنی بازو ارشیا کے سر تلے سے گزارنی پڑی۔ اسے اپنے سینے سے لگانے کو تو وہ ویسے بھی بےتاب تھا۔ تمہاری اور دین کی ان بے فکر نیندوں کا اب سے صدقہ دینا پڑے گا مجھے، کہ مجھے سکون پہنچاتی ہیں۔ وہ اترا رہا تھا کہ اس کے پاس یہ دو اس کے دل کے جو حصے ہیں ان کی نیند اتنی گہری ہے، جیسے اب یہ دین اس کے اوپر چڑھا خراٹے بھر رہا تھا۔ اب یہ سینے سے لگی محمور سانسیں بھرتی انیس کے مزید منہ کے پاس سے رکھ گئی۔ ارشیا وہ اس کے سر کی طرف حائل بازو کے ہاتھ سے ہی اس کے بال سمیٹتا دوسرے ہاتھ سے اس کے اپنے منہ میں گھستے بال مسکرا کر ہاتھ کی انگلیوں سے نکال رہا تھا، جب اس ارشیا کی ایک ٹانگ بھی خود پر لینڈ ہوتی محسوس ہوئی۔ میں تمہارا بیڈ تو نہیں ہوں، ساتھ لیٹنے کی دیر تھی، آدھے سے زیادہ مجھ پر چڑھنے کی کوشش میں کامیاب ہو گئی ہو۔ وہ اسے سرگوشی میں باتیں سناتا دوسرے پیر کو اٹھا کر اس کی ٹانگ پرے کر گیا، پر وہ لحاف میں گھسی ٹانگ پھر سے اٹھا کر انیس کی ٹانگ پر رکھ گئی۔ خاتون اول یہ کس قسم کی بے تکلفیاں ہیں؟ اپنی مسواک جیسی ٹانگ ہٹاؤ مجھ پر سے۔ وہ اس کے گال میں ناک کی ٹپ جب ہوتا جان بوجھ کر اس کی نیند خراب کرنے لگا، بولا بھی اتنا اونچا کہ وہ سن سکے۔ چپ کرو۔ وہ نیند نہیں اس کے منہ کے پاس سے رکھتی منمنائی تو وہ شرارت سے مسکرایا۔ خود نیند آنکھوں میں نہ تھی، تبھی سے بھی سونے نہ دینے کا تہیہ کیا تھا۔ تم اپنی ٹانگ پیچھے کرو، سونے کی تمیز نہیں ہے؟ اللہ اللہ مجھے صبر دے۔ وہ اس کی اونچی بڑبڑاہٹ پر اپنی بمشکل کھلتی آنکھوں سے وسیل گھوری۔ تمہیں کہا تھا دوسرے کمرے میں جاؤ، تم اپنے پاس ہو کر کیوں سو رہے ہو؟ دور ہو جاؤ نا پلیز۔ وہ اسے دیکھتی نیند میں ہی بڑبڑائی۔ اس کا نیند میں دور ہونے کی خواہش شدید پیاری تھی۔ دور ہونے کی خواہش کرنا شدید پیارا تھا۔ تم ہو جاؤ نا دور، تمہارا کیا بل آ جائے گا؟ وہ بھی جواباً اس کی ناک سے ناک رگڑ کر ہلاتا بولا تو وہ کھلتی بند ہوتی آنکھوں سے اسے افسردگی سے دیکھنے لگی۔ میں نہیں ہو سکتی دور، کیونکہ مجھے یہاں اچھا لگ رہا ہے۔ وہ آنکھیں کھولتی سے مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ میں بھی نہیں ہو سکتا دور۔ وہ اس کی کان کے پاس سے رکھ کر کی سرگوشی پر بند آنکھوں سے مسکراتی نیچے کھسک کر اس کے سینے سے لپٹ گئی۔ کہاں گھس رہی ہو؟ ایک تو تمہاری یہ چوہوں والی نئی دریافت شدہ حرکت۔ وہ اس کے سینے میں مکمل گھس کر چھپتی وہیں آسودگی سے دوبارہ ٹن ہو چکی تھی، پر اب اسے زور سے ہک کر رکھا تھا۔ انیس نے اسے واپس اٹھانے کے انداز میں اوپر کیا تو وہ بے آرام ہو کر انیس کو دیکھنے لگی۔ کیوں نہیں سونے دے رہے تم مجھے؟ ماروں گی میں۔ وہ ہانسی ہوئی تو انیس نے ذرا سا اس سے فاصلہ سمیٹے بیچ میں سر سے نکال کر تکیہ رکھا۔ اسے لپٹ کر سونا ہے تو سو جاؤ، ٹانگ بھی یہی کھائے گا تمہاری۔ مجھے کہیں لگ گئی تمہاری یہ حملہ آور مسواک ٹانگ تو۔ وہ اپنے اور انیس کے بیچ تکیے کو باعث سے انیس کے کہنے سے پہلے لپٹ گئی۔ انیس نے حیرت و غصے سے ارشیا کو دیکھا جو جان بوجھ کر تکیے کو چوم بھی رہی تھی۔ میرا پیارا جانو مانو تکیا، میری جان، میرا سونا، میرا بابو۔ ارشیا کو اس تکیے سے ایسے واحیات لاڈ کرتا دیکھے انیس نے ہشمگی نظروں سے ارشیا کو دیکھا اور دانت نکوستے اس کی بازوؤں سے تکیہ لے کر 2 فٹ دور اچھالتے پھینکا تو وہ آنکھیں کھول کر انیس کو دیکھنے لگی جو لمحہ لگائے اس تکثیر کے اس پر جھکا تھا۔ ارشیا نے سہم کر آنکھیں کھولی اور اس سے پہلے انیس اس کے چہرے کے سب سے دلکش و مائل کرتے حصے پر جھکتا وہ اس کے ہونٹوں پر اپنا ہاتھ جما گئی، پر ارشیا کی آنکھیں اپنی انگلی میں سجی انگوٹھی پر جا ٹھہرے پوری آب و تاب سے پھیل کر رہ گئی۔ جی جناب، تو کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ یقیناً مزے کی لگی ہوگی، پسند آئی ہوگی، تو پیارا سا تبصرہ بھی دیتے جائیں۔ ملتے ہیں کل کی ایپیسوڈ میں جو زیادہ مزے کی ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا پیارا سا تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔